अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली जंजानी। नाज़रीन, रबीउल अव्वल का महीना है, हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना है। 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से आज पूछेंगे कि कौन से खुशकिस्मत बुरूज हैं जिन्हें खुशियां मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर आपको मुबारक हो, बड़ा खैर खुशकिस्मत मुबारक महीना जी, है। आपको भी मुबारक हो। हमारे जितने लोग देख रहे हैं उन सबको सरकार की आमद का जश्न बहुत मुबारक हो। और दुआएं भी हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में जहाँ जहाँ जिस भी जगह पे हैं अल्लाह ताला आपको इज़्ज़तें भी दे, मर्तबा भी दे, रुतबा भी दे। और ऐसे तमाम लोग जो कि परेशान हैं, या ऐसे तमाम वालिदैन जो परेशान हैं अपने बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए, रोज़गार के लिए, शादी के लिए, या कोई बहुत सारे ऐसी नाचाकियाँ हैं जो घर में चल रही हैं, जो मियाँ बीवी में चल रही हैं, जो बच्चों की नाफरमानियों में चल रही हैं, बीमारियों की वजह से आप लोग परेशान हैं। तो मेरी दुआ है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से और उस चादर के वसीला से जो कि आयत ततहीर में जिसका ज़िक्र है, आप सभी लोगों की ज़िंदगी में मुश्किलात, परेशानियाँ, मुसीबतें, उलझनें अल्लाह ताला इन पाक हस्तियों के सदक़े में दूर कर दे। आमीन आमीन। नो डाउट हमारे आका सरकार दो आलम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आमद जो है वो इस हमारी पूरी दुनिया के लिए, पूरी कायनात के लिए एक तरह की रहमत भी है, नेमत भी है। और क्योंकि आका की आमद ज़ाहिरी आमद है ये, क्योंकि उनका नूर जो है वो हमेशा से मौजूद है। अब उस नूर की हमारे ऊपर नेमत के तौर के ऊपर आमद होना, फिर उस नूर की ज़ाहिरी हयात मुबारका की सीरत अपनाना और उस सीरत को अपनी ज़िंदगी में शुमार रखना। फिर जैसे कि आप अपने करीबी कोई भी आपका जैसे बच्चा है, वालिदैन है, दोस्त हैं, जैसे आप इस ज़ाहिरी और बड़ी छोटी सी दुनिया में अपने छोटी छोटी ख्वाहिशात के लिए खुशियाँ मना रहे होते हैं। बच्चा पास हो गया, बच्चे ने ग्रेजुएशन कर ली, आपकी शादी हो रही है, दावत वलीमा कर रहे हैं, बाकी चीज़ें कर रहे हैं। तो इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद का ये फरमान है कि कोई भी शख्स तब तक मुसलमान नहीं हो सकता, या मुसलमान के जो मेयार हैं उसके ऊपर वो पूरा नहीं उतर सकता, जब तक वो अपनी हर चीज़ से ज़्यादा मोहब्बत मुवद्दत मुझसे न रखता हो, अपने हर रिश्ते से ज़्यादा। तो जिस रिश्ते और जिस हस्ती के साथ आपकी मोहब्बत, मार्फत, मुवद्दत सही मायने में होनी चाहिए, तो उनकी कोई भी खुशी हो, आपको उसको सेलिब्रेट करना, मनाना और उसकी रूहानियत को महसूस करना बहुत ज़रूरी है। और अगर उनका कोई भी गम हो, कोई दुख हो, कोई तकलीफ हो, उसको भी उसी तरह महसूस करना, ये हमारे ऊपर वाजिबात में से आता है। अब चूंकि माह रबीउल अव्वल का जहन में नाम आते ही सरकार की आमद का जश्न जो है और उनकी किसी तौर के ऊपर सीरतों को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने का एक जज्बा आ जाता है। इसी तरह हर इस्लामी महीने की खूबसूरती ये है कि हर इस्लामी महीने में कुछ मौके ऐसे हैं कि जिनको रब ने अपने साथ अटैच कर दिया, जैसे माह रमज़ान को। कुछ अयाम ऐसे हैं कि जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ अटैच कर दिया, जैसे कि माह शबान को उन्होंने अपना महीना करार दिया, फिर रबीउल अव्वल उनकी ज़ात के साथ मुंसलिक है। इसी तरह अगर हम लोग देखें तो माह रजब मलूद काबा शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के साथ मुंसलिक है। फिर माह मुहर्रम में साल की इब्तिदा भी होती है, और माह मुहर्रम में जो गोशे रसूल हैं, जो नवासे रसूल हैं, उनकी शहादत की वजह से वो रुतबा जो है माह मुहर्रम में और मुंसलिक हो जाता है इमाम हुसैन अली मुक़ाम अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा के साथ। अब इसी एतबार से हर महीना, जैसे कि हम रबीउल सानी की बात करें, जमादिल अव्वल की बात करें, जमादिल सानी की बात करें, या उसके अलावा हम दीगर ज़िकत की बात कर लें, हज की बात कर लें, तो हर महीने में कहीं ना कहीं पर रूहानियत का अंसर ज़रूर होता है कि जिससे आप अपनी ईमान की तक़वियत कर सकते हैं, आप अपनी ईमान का अहाता कर सकते हैं, आप किसी तौर के ऊपर अपना दिल की पाकीज़गी के लिए चीज़ों को बेहतर बना सकते हैं। इसी तरह माह रबीउल अव्वल में रूहानी तौर के ऊपर बहुत सारे वज़ाइफ होते हैं, बहुत सारी इबादत होती हैं, बहुत सारी दुआएं होती हैं, और हर मुसलमान यकीनी तौर के ऊपर इस महीने को अपनी अपनी मोहब्बत और ईमान की स्ट्रेंथनिंग के एतबार से सेलिब्रेट करता है। कुछ इजाफी नवाफिल पढ़ते हैं, कुछ जो है वो कुरान की तिलावत, कुरान का मफ़हूम, कुरान का तर्जुमा सीखने की कोशिश करते हैं, कुछ महाफिल का इनेकाद करते हैं, कुछ सबीलों का इनेकाद करते हैं, कुछ लोगों की दावतों का इनेकाद करते हैं, कुछ जो है लोगों के लिए कहीं ना कहीं पे फलाही कामों का
جو ہے وہ جذبہ رکھتے ہیں. تو اس مہینے میں ہر فرد اپنی اپنی حیثیت کے مطابق کچھ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اسی لحاظ سے اس میں 4 زوڈک سائنس کی پلانٹری کمبینیشنز آج کل کچھ ایسی چل رہی ہیں کہ جن کی دعاؤں کی قبولیت جو ہے نا وہ بہت زیادہ اسٹرینتھ نظر آتی ہے. کہ اگر کوئی دعا مانگیں گے ماہ ربیع الاول کے دوسرے عشرہ میں، جس میں سرکار کی آمد بھی ہے، اور اس دوسرے عشرہ کی خوبصورتی اور برکت یہ ہے کہ جس نور سے اس دنیا میں ایمان کا نور ہوا، اور جس نور کے آ جانے کے بعد صدیوں سے چلتے ہوئے آتش کدے بند ہو گئے، تو اس نور کی وسیلہ سے اور اس نور کی برکت سے اگر آپ دعائیں مانگیں گے تو تب تو یقینی طور کے اوپر ہر فرد کی قبول ہے. اس کے ساتھ 4 بروج ایسے ہیں کہ جن کی سوچ میں بہت زیادہ اسپرچولی ایلیمنٹس ہیں. یہ اسپرچول ایلیمنٹس کچھ زوڈک سائنس کے تو اس وجہ سے بھی ہیں کہ وہ تھوڑا سا ایموشنلی طور کے اوپر نا بہت سینسٹیو چل رہا ہے. تو جب بھی آپ ایموشنلی طور کے اوپر بہت سینسٹیو ہوتے ہیں تو آپ اللہ کی قربت بہت زیادہ اختیار کرتے ہیں. کچھ زوڈک سائنس ایسے بھی ہیں کہ جن کے اوپر اللہ کی نعمتیں بہت زیادہ برس رہی ہیں اور وہ نعمتوں کی شکر گزاری کر رہے ہیں. کچھ ایسے ہیں کہ جن کی زندگی میں مذہبی اور فلاحی رجحانات ہیں، سفر کی لیے خواہشات یا کوششیں ہیں، اور وہ اس وجہ سے بھی بے شمار دعائیں اور وظائف کر رہے ہیں. اب اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو ہمارے پاس جو بروج آتے ہیں ان میں سب سے پہلا جو زوڈک سائن ہے یہ بنتا ہے کینسر برج سرطان. برج سرطان کے حامل جو لوگ ہیں، ایک تو ان کی زندگی میں مذہب، روحانیت، فلاحی کام، اسپرچویلٹی، اپنی ذات کو کسی طور کے اوپر جو ہے تعمیری پہلوؤں میں اجاگر رکھنا، لوگوں کی فلاح و بہبود کی طرف مائل رہنے کی کوشش کرنا، اور کچھ اپنی ذات سے ایسا ضرور کرنا جس سے لوگوں کی اصلاح اور بھلائی ہو سکے. تو یہ ہمارے پاس پہلا زوڈک سائن ہے کہ جس کی دعاؤں کی قبولیت کی گھڑی چل رہی ہے. یہ اپنی زندگی میں اپنے لیے، لوگوں کے لیے، اپنے ایسے احباب کے لیے جو ان کو دعاؤں کا کہتے رہتے ہیں، ان کے لیے اگر دعا مانگیں گے تو وہ لازمی قبول ہوگی. اس کے بعد اگلے زوڈک سائن کی بات کریں تو اگلا جو زوڈک سائن بنتا ہے وہ پھر ہمارے پاس آتا ہے لیو برج اسد. برج اسد والے جو لوگ ہیں ان کی زندگی میں بھی ایک تو انٹیوشنز بڑی اسٹرانگ ہیں، مذہبی طور پہ رجحانات بھی چل رہے ہیں، پھر ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ان کو کچھ ایسی انڈیکیشنز یا ایسے خواب بھی آ رہے ہیں جو کچھ سچے خواب ہوں. کچھ ایسی چیزوں کا علم بھی، ادراک بھی ہو رہا ہے جو کہ اگلے آنے والے دنوں میں ہونے والی ہو. تو ان کا بھی روحانیت کے ساتھ رشتہ آج کل بہت اچھا چل رہا ہے. اس اعتبار سے یہ بھی اپنی زندگی میں اگر دعاؤں کی قبولیت کے لیے کچھ دعائیں مانگ رہے ہیں، عمال کر رہے ہیں، تو ان کی بھی دعاؤں کی قبولیت کے یہ ایام جو کہ ماہ ربیع الاول کا دوسرا عشرہ ہے اس میں یقینی طور پہ نظر آتا ہے. ان 2 بروج کے بعد ہم اگر تیسرے زوڈک سائن کی طرف پڑھیں تو وہ پھر بنتا ہے لبرا. لبرنس والوں کے ذائقے میں دیکھا جائے تو برج لبرا کے حامل جو لوگ ہیں یہ طبیعتاً تھوڑے سے حساس چل رہے ہیں، لیکن ان کی انٹیوشنز بہت اچھی ہیں. انٹیوشنز بھی اچھی ہیں. پھر یہ اپنی زندگی میں اپنی ماضی کی کمیوں، کوتاہیوں، غلطیوں اور اپنے گناہوں کی کفارے کے لیے بھی بہت زیادہ عبادت گزاری میں مائل ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ اپنی زندگی میں اپنی بہت زیادہ اوور سینسٹیوٹی کی وجہ سے بھی اللہ کی قربت اختیار کیے ہوئے ہیں. تو یہ زوڈک سائن ہمارے پاس پھر تیسرا آتا ہے کہ جس کی زندگی میں یہ فیز جو چل رہا ہے ماہ ربیع الاول کا دوسرا عشرہ، یہ ان کی دعاؤں کی قبولیت کے اعتبار سے بہت اچھا ہے. تو اگر آپ کے ارد گرد کوئی بھی ایسا فرد ہو یا آپ کی فیملی میں، دوستوں میں، آپ کے کام کی جگہ کے اوپر جن کا زوڈک سائن کینسر، لیو یا لبرا ہے، تو آپ کو ان کو اپنے لیے دعا کا ضرور کہنا چاہیے، کیونکہ ان کی دعائیں بھی آپ کے حق میں پوری ہونا شروع ہوں گی. چوتھے زوڈک سائن کی بات کریں تو وہ پھر بنتا ہے کیپریکون. کیپریکونینز والوں کے ذائقے میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں بھی مذہب، روحانیت، اسپرچویلٹی، سیکریفائس، اپنی ذات سے لوگوں کو کسی طور کے اوپر فائدہ پہنچانا، بلیسڈ کرنا، اچھی سوچ رکھنا اور تعمیری سوچ رکھنا، لوگوں کی نیگیٹیوٹیز کو ایبزارب کر لینا، اپنے اوپر ہونے والے ظلم زیادتی کو بھلا دینا، یہ چیز اس اعتبار سے بہت اسٹرانگ چل رہی ہے آج کل کہ ان کی زندگی میں بھی دعاؤں کی قبولیت کے اعتبار سے ٹائم بہت اسٹرانگ ہے. تو یہ 4 ایسے بروج ہیں کہ جو اپنی زندگی میں دعائیں مانگ رہے ہیں اپنے لیے، لوگوں کے لیے، یا لوگ ان کو دعاؤں کا کہہ رہے ہیں. تو اس اعتبار سے ان کے لیے ماہ ربیع الاول کا دوسرا عشرہ دعاؤں کی قبولیت کے اعتبار سے بہت اچھا ہوگا. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. ناظرین آپ نے گفتگو سنی. اب اس سے ہٹ کر اگر آپ نے اپنے بارے میں مزید کچھ ڈیٹیل میں جاننا ہے، اپنا ذائقہ بنوانا ہے، بزنس کو لے کر پریشان ہے، باہر جانا چاہتے ہیں، یا فیملی کی الجھنیں ایسی ہیں کہ جس کے حوالے سے آپ کو رہنمائی چاہیے، تو زنجانی صاحب کا نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.